सीएम तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने इतवार को गांधी भवन में टीपीसीसी की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि कांग्रेस कैडर को राहुल गांधी को वजीर आजम बनाने और 2029 में मरकज में मोदी की क़यादत वाली एनडीए हुकूमत को बेदखल करने के लिए पार्टी के 15 अराकीन पार्लियामान के इंतखाब को यकीनी बनाना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि कांग्रेस को इंतखाबी सेमीफाइनल जीतने के बाद 2029 के फाइनल में कामयाबी जरूरी है। गवर्नर तेलंगाना जश्नो देव वर्मा ने ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरमसरत मौके पर आवाम को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि हमदर्दी, रवादारी, इत्तेहाद, हम आहंगी और आलमगीर भाईचारे की पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम तालीमात हम सबको सबकी भलाई के लिए काम करने की तरगीब देती रहेगी और चारों तरफ अमन और खुशहाली फैलाएंगी। जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िमन में हर साल की तरह इस साल भी तंजीम फोकस और थैलेसीमिया स्किल सेल सोसाइटी की जानिब से मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप का एहतमाम 16 सितंबर को आसिफिया लाइब्रेरी वाक़े अफजलगंज में किया गया। नौजवानों ने बड़ी तादाद में अपने खून का अतिया देकर इस कैंप को कामयाब बनाया। इस कैंप से जमा करदा खून थैलेसीमिया से मुतासरा बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासिबत से हज़्ब रिवायत खदीम मक्का मस्जिद में सुबह 10 बजे मिलादुन्नबी खुतबे का एहतमाम किया गया। मौलाना हाफिज वक़ारी मोहम्मद रिजवान कुरैशी खतीब मक्का मस्जिद ने अरबी जुबान में खुतबा दिया, जिसके बाद सलाम बहुजूर खैरुल अनाम भी पेश किया गया। मुसलमानों की कसीर तादाद इस खुतबे में शरीक रही। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने पीर को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मुस्लिम कम्युनिटी को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि पैगंबर इस्लाम की तालीमात अमन, भाईचारा, हमदर्दी और साल जिंदगी गुजारने के लिए दुनिया की रहनुमाई कर रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि उनकी हुकूमत मुस्लिम कम्युनिटी की समाजी व इक़्तिसादी तरक्की के लिए पुरअज़्म है और यकीन दिलाया कि हुकूमत रियासत में मुसलमानों की तरक्की को तरजीह देगी। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से जश्न रहमतुल आलमीन के सिलसिले में जलसे रहमतुल आलमीन जुमा 20 सितंबर को दारुस्सलाम के मैदान में और कुल हिंद नातिया मुशायरा हफ्ता 21 सितंबर को उसी मुकाम पर मुनक़्क़द होगा। इस सिलसिले में इतवार को मुनक़्क़दा इजलास में बताया गया कि जलसे में बैरूनी मुक़र्रर की हैसियत से मौलाना हाशिम अशरफी कानपुरी शिरकत करेंगे, जबकि मुशायरे के मेहमान शोरा में मंजर भोपाली व दीगर शामिल है। हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड ने ऐलान किया कि गणेश विसर्जन के आखिरी दिन के पेश नज़र मेट्रो खदमात को 17 सितंबर बरोज़ मंगल देर रात तक चलाया जाएगा। आखिरी ट्रेनें सुबह 1 बजे रवाना होंगी और तवक्को है कि वो 2 बजे के करीब अपनी मंजिलों पर पहुंच जाएंगे। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी 17 सितंबर को यौम अवामी हुक्मरानी तेलंगाना के मौके पर गन पार्क में तेलंगाना शहीदों को खराज अक़ीदत पेश करने के बाद पब्लिक गार्डन में कौमी परचम लहराएंगे। इस सिलसिले में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने इस सिलसिले में जायज़ा इजलास मुनक़्क़द करते हुए ज़रूरी हिदायत भी दी। बी महेश कुमार गौड़ ने इतवार को तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर के ओहदे का चार्ज हासिल कर लिया। ये तकरीब एक रैली के साथ शुरू हुई, जो गन पार्क में वाक़ तेलंगाना शहदा की यादगार से शुरू होकर गांधी भवन पर इख्तिताम पजीर हुई, जहां एक जलसा भी मुनक़्क़द हुआ। बीजेपी तेलंगाना यूनिट के सदर और मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने 17 सितंबर को मुजव्वज़ा पीपल्स गवर्नेंस डे मनाने के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के मंशा पर सवाल उठाया है और इल्ज़ाम लगाया है कि हैदराबाद लिबरेशन की जिद्दोजहद के बुनियादी पहलुओं से लोगों की तवज्जो हटाने के मकसद से इसे यौम अवामी हुक्मरानी तेलंगाना के तौर पर मनाया जा रहा है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने फैसला दिया है कि झील की जमीन पर तामीर की गई इमारतों को मुनहदिम करने से पहले हुक्काम को नोटिस जारी करने की जरूरत नहीं है। ये ऑर्डर उमा महेश वर्मा और रमेश की जानिब से दायर दरख्वास्त की समाअत के दौरान आया, जिसमें 8 सितंबर को हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के जरिए अमीनपुर झील के बफर जोन में ढांचे के इनेदाम को चैलेंज किया गया था। रियासती हुकूमत ने हैदराबाद हाइड्रा के इख्तियारात को तक़वियत देने के लिए तेलंगाना लैंड एनक्रोचमेंट एक्ट 1905 में तरमीम करने का अमल शुरू किया है। इस इक़दाम का मकसद तेलंगाना कोर अर्बन रीजन में जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और डिजास्टर मैनेजमेंट को हमवार और मजबूत बनाना है। 20 सितंबर को मुनक़्क़िद होने वाले काबीनी इजलास में मंजूरी के बाद मुसवदे को हतमी मंजूरी के लिए गवर्नर के पास भेजा जाएगा। बीआरएस वर्किंग प्रेसिडेंट केटीआर ने बिजली से पाक सूर्यापेट नारे पर कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद की है। केटीआर ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर पर तंज करते हुए कहा कि जब
ریونت ریڈی نے مفت بجلی کی بات کہی تو تلنگانہ کے لوگوں نے بہت کم تصور کیا تھا کہ وہ بجلی سے آزاد ہوں گے۔ حیدرآباد سنجیوا ریڈی نگر علاقے میں ایک کار بے قابو ہو گئی۔ بے قابو کار سامنے پارک کی ہوئی گاڑیوں کو ٹکر دے کر دکان میں داخل ہو گئی، جس کے ساتھ ہی دکاندار اور گاہک خوف کے عالم میں دوڑ پڑے۔ اس حادثے میں دکان کے باہر کھڑی موٹر سائیکلوں کو نقصان پہنچا، تاہم اس حادثے میں کسی کے زخمی ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ متعلقہ پولیس نے ضابطے کی کارروائی انجام دی۔ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے ہستینا پورم میں دھوکہ دہی کا معاملہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق ہستینا پورم کے ZP روڈ پر واقع HP پیٹرول اسٹیشن پر پیٹرول کی جگہ پانی بھرنے پر مقامی عوام اور گاہکوں نے پیٹرول پمپ پر دھرنا دیا اور معاوضہ ادا کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج بھی کیا۔ شہر میں گنیش منڈپ کے سامنے ناچنے کے دوران اچانک ہارٹ اٹیک کی وجہ سے سافٹ ویئر انجینئر کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ منیکنڈا الکاپوری کالونی میں پیش آیا۔ گنیش اتسو کمیٹی کی جانب سے لڈو کا حراج کیا جا رہا تھا، جس میں سافٹ ویئر انجینئر شیام پرساد نے حصہ لیا۔ اس موقع پر اس نے گیت بھی گائے اور گنیش منڈپ کے پاس ڈانس کر رہا تھا کہ اچانک غش کھا کر گر پڑا اور اس کی موت ہو گئی۔ صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی۔ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ پیغمبر اسلام نے مساوات پر مبنی انسانی معاشرے کا آئیڈل پیش کیا ہے، صبر کے ساتھ حق کی راہ پر چلنے کا درس بھی دیا ہے۔ اس موقع پر ہم سب ان کے تعلیمات کو اپنانے کا عزم کریں اور ملک کی ترقی کے لیے مسلسل کام کریں۔ وزیر اعظم ہند نریندر مودی نے بھی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں وزیر اعظم نریندر مودی نے لکھا کہ عید میلاد النبی سبھی کو مبارک۔ میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر نیک خواہشات پیش کرتا ہوں۔ ہم آہنگی اور اتحاد ہمیشہ قائم رہے، چاروں طرف خوشیاں اور خوشحالی ہو۔ اپوزیشن قائد راہل گاندھی نے بھی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر سبھی کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے ایکس پر پوسٹ کرتے ہوئے لکھا کہ سبھی کو عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو۔ دعا ہے کہ یہ مبارک موقع ہمارے دلوں اور گھروں میں امن، خوشی اور ہمدردی لائے۔ سب کو خوشی اور خوشحالی نصیب ہو۔ ملک بھر میں جوش و خروش کے ساتھ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ کئی شہروں میں جلسے، جلوس، میلاد اور پروگرامز کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر مسلم محلوں، گاؤں، گھروں، مساجد اور عوامی عمارتوں کو رنگ برنگی روشنیوں اور ہری جھنڈیوں سے سجایا گیا تھا۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے لیے تعظیم کے ساتھ جمع ہونے، نعتیں پڑھنے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت زندگی پر غور کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ دہلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال نے تہاڑ جیل سے رہا ہونے کے بعد اتوار کو اگلے 2 دن میں چیف منسٹر کے عہدے سے استعفیٰ دینے کا اعلان کرتے ہوئے تمام کو حیرت میں ڈال دیا۔ انہوں نے پارٹی کارکنوں اور عوام سے کیے گئے اپنے خطاب میں کہا کہ جب تک عوام کی عدالت میں جیت نہیں جاتا ہوں تب تک میں چیف منسٹر نہیں بنوں گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے رانچی ایئرپورٹ سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے 6 وندے بھارت ٹرینوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا، جن میں ٹاٹا نگر سے پٹنہ ٹرین بھی شامل ہے۔ 6 وندے بھارت ٹرینوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کرنے کا پروگرام جمشید پور میں منعقد ہونا تھا، تاہم ان کا ہیلی کاپٹر خراب موسم کی وجہ سے اڑان نہیں بھر سکا۔ رانچی ایئرپورٹ سے ہی انہوں نے افتتاح انجام دیا اور عوام سے بھی خطاب کیا۔ منفرد شناختی اتھارٹی UIDAI نے ہفتے کو اپنی مفت آدھار اپ ڈیٹ اسکیم کو 14 دسمبر تک بڑھا دیا ہے۔ یہ تاریخ پہلے 14 ستمبر کو ختم ہونے والی تھی، جس کے بعد مائی آدھار پورٹل پر دستاویزات اپلوڈ کرنے اور پروفائل میں تبدیلی کرنے کے لیے فیس کی ضرورت تھی۔ UIDAI نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا، UIDAI نے مفت آن لائن دستاویز اپلوڈ کرنے کی سہولت کو 14 دسمبر 2024 تک بڑھایا ہے۔ ہندوستان میں سکھوں کی حالت کے بارے میں امریکہ میں دیے گئے بیانات پر اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی پر تنقید کرتے ہوئے مرکزی مملکتی وزیر روونیت سنگھ بٹو نے اتوار کو کہا ہے کہ اگر وہ بم بنانے والے ان کی حمایت کر رہے ہیں تو وہ نمبر 1 دہشت گرد ہے۔ ریلوے کے منسٹر آف اسٹیٹ بٹو نے بہار کے بھاگلپور میں یہ تبصرہ کیا، جہاں وہ ہاوڑا جانے والی وندے بھارت ایکسپریس ٹرین کو جھنڈی دکھا کر افتتاح کے لیے آئے تھے۔ امریکہ کی ریاست فلوریڈا کے پام بیچ میں ٹرمپ گولف کلب کے باہر اتوار کو فائرنگ کی اطلاع ہے۔ سیکرٹ سروس کے حکام نے بتایا کہ یہ واقعہ مقامی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے سے کچھ دیر پہلے پیش آیا، تاہم ابھی تک یہ واضح نہیں ہے کہ مبینہ فائرنگ سابق صدر پر کی گئی تھی یا نہیں۔
لیکن ٹرمپ کو محفوظ بتایا گیا ہے۔ FBI نے کہا کہ وہ اس واقعے کی تحقیقات قتل کی کوشش کے طور پر کی جا رہی ہے۔ آسٹریلیا نے بین الاقوامی طلبہ کے لیے قوانین کو سخت کر دیا ہے، جس سے ہندوستانی طلبہ شدید متاثر ہونے کا امکان ہے۔ نئے قواعد کا مقصد بڑھتے ہوئے رہائش کے اخراجات کو کم کرنا اور امیگریشن کی تعداد میں کمی کرنا بتایا گیا ہے۔ اولڈ ٹریفورڈ کرکٹ گراؤنڈ میں انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان سیریز کا تیسرا T20 میچ خراب موسم کی وجہ سے ایک گیند ڈالے بغیر ہی ختم کر دیا گیا، جس کے بعد 3 میچوں کی سیریز اتوار کو یہاں 1-1 سے ختم ہو گئی۔ دوپہر کے اوائل سے ہی گراؤنڈ میں بارش جاری تھی اور میچ آفیشلز نے صورتحال کا باقاعدہ جائزہ لیا، لیکن میچ شروع نہ ہو سکا اور آخرکار اسے ختم کر دیا گیا۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر اسد صابری، کنسلٹنٹ کارنیا، کیٹریکٹ اینڈ ریفریکٹیو سرجن۔ میں اپنے حیدرآباد کے تاریخی چار مینار کے قریب میں اعتبار چوک علاقے میں اپنا ہاسپٹل میں یہاں پر پریکٹس ہے میری۔ یہاں پر بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹیز دی جا رہی ہے اور اس میں ساتھ ہی ساتھ بہت ہی کم پرائز میں ہم یہاں پر جتنا ہو سکے وہاں پر لوگوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ اللہ کے کرم سے ابھی ہاسپٹل کھل کے تقریباً 6 مہینے ہو گیا اور ہم لوگ کافی نمبر میں سرجریز کرے ہیں۔ OPD فیس بھی ہماری کافی کم ہے، تو آپ لوگ آئیے اور اپنا آئی چیک اپ کروائیے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔